अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है सिरात के बारे में, आगे जन्नत के बारे में। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि इसके बहुत सारे पार्ट्स बनेंगे, तो इस उसी का नेक्स्ट पार्ट है ये। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। देन वीडियो की तरफ चलते हैं। तो क्या क़यामत की हौलनाकियाँ, क़यामत के अजाब अंबिया कराम, नेक बंदों, परहेजगारों, इन सब पर भी होंगे? तो इसका जवाब है कि क़यामत की हौलनाकियाँ जो होंगी उनमें ना ही अंबिया कराम, ना ही औलिया कराम, ना ही तकवा और परहेजगार सालिहीन, ये इन सब पर क़यामत की हौलनाकियाँ बिल्कुल बिल्कुल नहीं पहुँचेंगी। अल्लाह ताला के करम से इन सब आफतों और मुसीबतों से महफूज रहेंगे ये सब। क़यामत का 50,000 बरस का एक दिन, जिसमें ना लुकमा खाने को मैसर होगा, ना एक कतरा पानी को मैसर होगा, ना एक झोंका हवा का मैसर होगा। ऊपर से आफताब की गर्मी से भून रहे होंगे, नीचे ज़मीन की तपश, अंदर से भूख की आग लगी होगी, प्यास से गर्दनें टूटी जाती होंगी। साल हा साल की मुद्दत खड़े खड़े बदन ऐसा दुखता हुआ होगा, शिद्दत खौफ से दिल फटे जा रहे होंगे, इंतज़ार में आंखें उठी होंगी, बदन का पुर्जा पुर्जा लरजता और कामता होगा। और तवील दिन अल्लाह ताला के फजल से इनके खास बंदों के लिए एक फ़र्ज नमाज के वक्त से ज़्यादा हल्का और आसान होगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि उनके ऊपर, अल्लाह के नेक बंदों पर कब ये क़यामत के अजाब भी नहीं आएंगे। उनके लिए 50,000 बरस का जो एक दिन होगा, उनके लिए सिर्फ़ एक फ़र्ज नमाज अदा करते वक्त का सिर्फ उतना वक्त होगा, और उन पर कोई आफत, कोई भी मुसीबत क़यामत वाले दिन तक भी नहीं आएगी। तो सबसे पहले मीज़ान से क्या मुराद है? मीज़ान एक वो ऐसा तराजू है जिसमें तमाम उम्मतों के जो अमाल होंगे वो उसमें तराजू में तोले जाएंगे। जिस दिन बंदों के नाम, जिसमें जो होते हैं बंदों के नामा अमाल तोले जाएंगे, उसमें सबके, उनके नेक भी, उनके बद भी, उनके कौल भी, उनके फ़ाल भी, मतलब उन्होंने जो बोला उसके भी, जो उन्होंने काम किए उसके भी, मोमिनों के भी और काफिरों के भी, सब के जो अमाल है वो तोले जाएंगे। मीज़ान उसको कहते हैं। तो क़यामत के दिन का जो हिसाब किताब है, क्या अल्लाह ताला हर बंदे से उसका हिसाब लेंगे? अल्लाह ताला के जो बाज़ मुसलमान नेक ऐसे बंदे भी होंगे जो बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। फरिश्ते जो नामा अमाल दुनिया में लिखते हैं, उनका क्या बनेगा? क़यामत के दिन हर शख्स को उसका नामा अमाल दिया जाएगा। जो फरिश्ते लिखते हैं नेकियों के, जो नेक बंदे होंगे उनका नामा अमाल उनके सीधे हाथ में दिया जाएगा, और जो जिन्होंने बुरे काम किए होंगे उनका नामा अमाल उनको उनके उल्टे हाथ में दिया जाएगा। इसी पर मैं आपको एक आदमी की हिकायत बताऊंगी कि वो दुनिया में हर चीज़ को ना सीधे हाथ से लेता था। तो क़यामत वाले दिन जब उसको उसका नामा अमाल उसको उल्टे हाथ में दिया जा रहा था, तो उसने कहा कि नहीं, मैं अपनी हर चीज़ दुनिया में भी सीधे हाथ में लेता था, तो मैं अभी भी अपना नामा अमाल सीधे हाथ में ही लूँगा। अल्लाह ताला को उसकी यही बात इतनी पसंद आएगी कि अल्लाह ताला कहेगा कि इसको इसका नामा अमाल इसके सीधे हाथ में दे दो और इसको जन्नत में भेज दो। तो अल्लाह ताला से कभी भी हमें मायूस नहीं होना चाहिए। हर वक्त अल्लाह ताला की रहमत होती है, हमें कभी भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। कोई भी गुनाह करने के बाद अगर आप अल्लाह ताला से तौबा कर लेते हो तो अल्लाह ताला आपकी तौबा लाजमी कबूल करेगा। मैं एक टॉपिक ये भी बनाऊँगी तौबा के बारे में, तो काफ़ी जल्द मैं आपको उस पर भी आपको वीडियो दे दूँगी। सिरात किसे कहते हैं? सिरात एक ऐसा पुल है जो जन्नत के ऊपर है, उसको सिरात कहते हैं। और वो पुल जो है वो बाल से ज़्यादा बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज़ होगा, और ये जन्नत में जाने का एक वाहिद रास्ता है, सबको इसी रास्ते से जाना पड़ेगा। लेकिन जो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं, या जिसका दर्जे का बंदा होगा, उस दर्जे की उसको मुश्किलात पेश आएंगी और उतनी आसानियाँ भी। जितना वो नेक बंदा होगा पुल सिरात के लिए, उसके लिए उतनी आसानियाँ होंगी, और जितना वो गुनाहगार होगा उसके लिए मुश्किलात और तकलीफ़ें आती रहेंगी। जैसा कि अगर एक पुल है उस पर गुजरने में लोगों की हालत अलग-अलग होगी। जिस दर्जे का शख्स होगा उसके लिए ऐसी आसानी या मुश्किल होगी। बाज़ तो बिजली चमकने की तरह इतनी जल्दी वो गुजर जाएंगे, अभी इधर थे तो अभी उधर पहुंच गए। उसके बाद बाज़ हवा की तरह कुछ तेज़ घोड़े की रफ्तार में होंगे, कुछ आस्ता आस्ता होंगे, और कुछ गिरते पड़ते होंगे, और बाज़ तो जहन्नुम में गिर जाएंगे। कफ़ार के लिए बड़ी हसरत का वक्त होगा जब वो पुल से गुजर ना सकेंगे और जहन्नम में गिर पड़ेंगे, और ईमानदारों को देखेंगे और वो कोई पुल की तरह गुजर रहा है,
کوئی پل کی طرح مطلب اتنی جلدی جلدی گزرا، کوئی بجلی کی طرح گزرا، تو جو کفار ہوں گے وہ بڑی حسرت سے دیکھیں گے کہ کاش کہ ہم دنیا میں کوئی اچھے اعمال کر لیتے اور ہم بھی اس پل سے گزر سکتے۔ آگے حوض کوثر کیا چیز ہے؟ حوض کوثر ایک ایسا حوض ہے جس کی مشکینی اس کی خوشبو کستوری کی ہوگی، اس کی سائڈوں پر یاقوت موتی وغیرہ لگے ہوں گے، دونوں کنارے سونے کے ہوں گے اور موتیوں کے گنبد بنے ہوں گے۔ اس کے جو اس کو پینے وہ ایک پانی ہے، اس کا نام ہے، تو اس کے لیے پینے کے جو برتن ہوں گے نا وہ آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہوں گے۔ اس جو وہ حوض ہوگا اس کا جو پانی ہے وہ دودھ سے زیادہ وائٹ، دودھ سے زیادہ سفید ہوگا، شہد سے زیادہ شیریں یعنی میٹھا ہوگا، مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگا۔ جو اس کو ایک بار پیے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ تو یہ حوض کسے عطا کیا جائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ حوض اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سے اپنی امت کو سیراب کریں گے، یعنی اپنی امت کو پلائیں گے۔ حساب و کتاب کے بعد آدمی کہاں جائیں گے؟ تو مسلمان جو ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے اور جو کافر ہوں گے وہ دوزخ میں جائیں گے۔ تو کیا سب مسلمان جنت میں جائیں گے اور سب کافر دوزخ میں؟ اور یہ دونوں جنت و دوزخ میں کتنا عرصہ رہیں گے؟ نیک اور مسلمان اور گناہ گار مسلمان جن کے گناہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے اور اپنے محبوب کی اور دیگر نیک بندوں کی سفارش سے بخش دے گا، وہ سب کے سب جنت میں رہیں گے۔ اور بعض گناہ گار مسلمان جو دوزخ میں جائیں گے وہ بھی جتنا عرصہ اللہ تعالیٰ چاہے گا دوزخ کے عذاب میں مبتلا کر آخر کار نجات پا ہی جائیں گے۔ لیکن کافر سب کے سب ہمیشہ اور ہمیشہ جہنم میں رہیں گے اور کبھی وہاں سے واپس نہیں آ سکیں گے۔ تو کیا جنت اور دوزخ پیدا ہو چکی ہے؟ تو جنت اور دوزخ پیدا ہو چکی ہے اور 1000 برس سے موجود ہے۔ آگے ہم جنت کا بیان پڑھیں گے کہ جنت کیا ہے، جنت میں کون کون سی آسائشیں ہوں گی اور جنت میں کیا کیا ہوگا۔ سب سے پہلے جنت میں کس کس طرح کی نعمتیں ہوں گی؟ ویسے تو جنت میں ہر قسم کی نعمتیں ہوں گی، لیکن ہم کچھ پڑھ لیتے ہیں کہ کون کون سی نعمتیں ہوں گی۔ جنت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ایماندار بندوں کے لیے انواع و اقسام یعنی بہت ساری نعمتیں جمع فرمائی ہیں جن تک کا آدمی کا وہم اور خیال بھی نہیں پہنچ سکتا۔ ایسی نعمتیں جو کسی آنکھ نے نہ کبھی دیکھی ہوں گی، نہ کبھی کسی دل نے سوچی ہوں گی، نہ کسی کان نے سنی ہوں گی۔ اس کا وصف پوری طرح بیان میں نہیں آ سکتا۔ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے تو وہی اس کی قدر معلوم کر سکتے ہیں۔ تو جنت کے جو نگران ہیں وہ کون سے نبی ہیں؟ تو جنت کے جو نگران ہیں وہ حضرت رضوان علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، جنہوں نے جنت کی رکھوالی یعنی نگرانی کرنی ہے۔ جنت کتنی بڑی ہے؟ تو جنت اتنی کشادگی ہے، اس کا کچھ بیان یہ ہے کہ اس میں 100 درجے ہیں۔ ہر درجہ ایک دوسرے درجے سے اتنا فاصلے پر ہے کہ جتنا آسمان اور زمین کا فاصلہ ہے، ایک درجے میں آسمان اور زمین تک کا فاصلہ ہے، تو اس طرح کے 100 کتنا ہو جائے گا۔ اور اگر تمام جہان کے لیے صرف ایک درجہ ہی کافی ہوگا، اگر ایک ہی کر دیا جائے تو وہ ساری دنیا کے لیے کافی ہو جائے گا۔ دروازے اتنے وسیع کہ ایک بازو سے دوسرے تک جانے کے لیے تیز گھوڑے کی 70 برس کی راہ، مطلب اگر اس کی ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہ صرف دروازے کی سائڈ پہ پہنچنا ہے نا، دوسری سائڈ پر، تو اتنا راستہ ہے کہ ایک تیز رفتار کا گھوڑا 70 برس یعنی 70 سال کی راہ، اتنا بڑا۔ تو جنت میں اور کیا کیا چیزیں ہوں گی؟ تو اس کا مختصر سا بیان یہ ہے کہ جنت میں صاف شفاف چمکدار سفید موتی کے بڑے بڑے خیمے نصب ہوں گے۔ ان میں رنگا رنگ عجیب و غریب نفیس فرش ہیں، ان پر یاقوت کے سرخ منبر لگے ہوئے ہیں۔ شہد و شراب کی نہریں جاری ہیں، ان کے کناروں پر نگینے جرے تخت بچھائے ہیں۔ جنت کے باغات کے درمیان یاقوت کے قصور محلات ہیں، ان میں یہ حوریں جلوہ گر ہیں۔ پروردگار کریم کی طرف سے ہر گھڑی انواع و اقسام کے تحفے اور ہدیے پہنچتے ہیں۔ ہمیشہ کی زندگی عطا کی گئی ہے، ہر خواہش بلا تاخیر پوری ہوتی ہے، دل میں جس چیز کا خیال آیا وہ فوراً حاضر، کسی قسم کا خوف و غم نہیں، ہر ساتھ ہر آن نعمتوں میں ہے۔ جنتی نفیس و لذیذ غذائیں لطیف میوے کھاتے ہیں، بہشتی نہروں سے دودھ و شراب شہد وغیرہ پیتے ہیں۔ ان نہروں کی زمین چاندی کی طرح سنگریز جواہرات کے اور مٹی خالص مشک کی اور سبزہ زعفران کا ہے۔ ان نہروں سے نورانی پیالے بھر کر وہ جام پیش کرتے ہیں جن سے آفتاب شرمائے۔ کیا جنتی جنت میں ہمیشہ رہیں گے؟ جی ہاں، جنتی ہمیشہ ہمیشہ جنت میں ہی رہیں گے
اور اللہ تعالیٰ ندا کرے گا اے بہشت والو یعنی اے جنت والو تمہارے لیے صحت ہے کبھی بیمار نہ ہوگے، تمہارے لیے حیات ہے کبھی نہ مرو گے، تمہارے لیے جوانی ہے کبھی بوڑھے نہ ہوگے، تمہارے لیے نعمتیں ہیں کبھی محتاج نہیں ہوگے۔ تو کیا جنتیوں کے لیے سب سے بڑی کون سی نعمت ہے؟ تو جنتیوں کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ ہر نعمت سے بڑا ان کو یہ ان کی نعمت ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنے کا ان کو موقع ملے گا۔ تو یہ تھا میری آج کا ویڈیو کا ٹاپک۔ نیکسٹ ٹاپک دوزخ کے بیان پہ ہوگا۔ تو ویڈیو کافی انٹرسٹنگ تھی، تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔